300 बीमारियों का इलाज इस एक पौधे में, ये बड़ा खास पौधा है। इसको मिरेकलस ट्री भी कहा जाता है पाकिस्तान में, इसको तलस्माती पौधा या मोजाती पौधा भी कहते हैं। कि मुझे किसी कोरोना वाले से मिला है और मैं उससे गले भी मिलूंगा, ये आपके एनर्जी लेवल को यहाँ तक लेके जाता है। मोरिंगा की फार्मिंग पे 8 बिलियन रुपीस का इंडिया सालाना रेवेन्यू कमा रहा है। सोहांजना या मोरिंगा पाकिस्तान में पाया जाने वाला कीमती पौधा, जिसकी अहमियत और अफादियत से अभी तक हम आगाह नहीं हैं। पूरी दुनिया में इसे भूख, अफलास और ग़िज़ाई किल्लत ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इसे नासा ने 21वीं सदी का दरख्त करार दिया है। ये वो पौधा है जिसमें तकरीबन 300 बीमारियों का इलाज मौजूद है। माहिरीन के मुताबिक इसमें कैंसर, टाइफाइड, हेपेटाइटिस, शुगर और इसके अलावा बेशुमार बीमारियों का इलाज मौजूद है। ये जिस्म की कुदरती मुदाफ़ियत, दिमाग और आँखों को ग़िज़ा मुहैया करता है। इसी तरह ये जिस्म के खुलियों को दुरुस्त भी करता है। जिगर और गुर्दे के फेल को बेहतर करने के लिए, जिल्द को खूबसूरत बनाने के लिए, ताकत और हाजमे को बढ़ाने के लिए, यहाँ तक कि एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। पूरी दुनिया में अब तक इस पौधे को, जिसे मोरिंगा भी कहा जाता है, 5 अरब डॉलर की मार्केट रखता है। दुनिया के 82 ममालिक इसे इस्तेमाल कर रहे हैं और पाकिस्तान में ये खजाना पाया जाता है। अच्छा, ये इसको मोरिंगा कहते हैं। इसमें ये एक छोटा पौधा भी है जिसके कुछ पत्ते भी नज़र आ रहे हैं। ये भी आप देखें, छोटे छोटे पत्ते इसके निकल रहे हैं। ये इस मौसम में बड़ा ग्रो करता है। पाकिस्तान के कुछ इलाके हैं जहाँ इसकी क्योंकि ये ट्रॉपिकल प्लांट है, ट्रॉपिकल इन्वायरमेंट में बड़ा अच्छा ग्रो करता है। तो कराची में मैं कहता हूँ हर घर में इसको होना चाहिए, बहुत जल्दी ग्रो करता है। लाहौर में भी बड़ा अच्छा ग्रो करता है। सर्दी में थोड़ा सा ये स्लो हो जाता है। 300 बीमारियों का इलाज इस एक पौधे में, ये बड़ा खास पौधा है। देखें जी, इस सदी की अगर कोई दरियाफ्त है तो हम ये कहेंगे कि ये सोहांजना है, जिसको आप मोरिंगा कहते हैं। मोरिंगा को प्लांट ऑफ द सेंचुरी डिक्लेयर किया गया। इसको मिरेकलस ट्री भी कहा जाता है पाकिस्तान में, इसको तलस्माती पौधा या मोजाती पौधा भी कहते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला ने अपने मोज़े इसके अंदर डाल दिए हैं। अच्छा, उसमें क्या क्या है? सबसे पहले जो हमारा बेसिक मसला है बच्चों की ग्रोथ का, छोटे बच्चे बड़े नहीं होते, हाइट का पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मसला है। मोरिंगा की फार्मिंग पे 8 बिलियन रुपीस का इंडिया सालाना रेवेन्यू कमा रहा है। ठीक है, इसके पत्ते दुनिया में मशहूर हैं। इसको आपको कुछ इसकी मार्केटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। और ये सबसे बड़ी बात, ये दुनिया भर में इस्तेमाल होता है, लेकिन ये पाकिस्तान का नेटिव पौधा है, ये इंडिया का भी नेटिव पौधा नहीं है। पाकिस्तान के पास आप कह रहे हैं कि खजाना मौजूद है, लेकिन हमें पता नहीं। मौजूद है मोरिंगा की सूरत में, जिसको यहाँ पे डॉक्टर पौधा भी कहा जाता है। हमारे काफ़ी लोग डॉक्टर पौधा भी कहते हैं। ये क्या करता है, अब इसकी कुछ थोड़ी सी क्वालिटीज़ जो मैं कम टाइम में कर सकता हूँ। नंबर 1, आपके अंदर इम्यूनिटी बहुत ऊपर ले जाता है। हम क्वालिटीज़ बताते हैं तो कंपेयर करते हैं। इसमें 10 से 12 गुना ज़्यादा कैल्शियम है दही से। इसमें सेब से कोई 15 से 20 गुना ज़्यादा आयरन है, जिंक है। इसके अंदर वाइटामिन्स की तकरीबन जो तमाम वाइटामिन्स हैं वो इसके अंदर मौजूद हैं, अच्छी रेशो के अंदर। इसके अंदर ग्रोथ हार्मोन है, ये हमारे बच्चों की हाइट जल्दी बड़ा करता है। इसकी अगर एक चम्मच, चाय का चम्मच सूखा ड्राई लीव्स अगर एक बच्चा रोज़ ले ले, वो हाइट उसकी बहुत बढ़ती है, बहुत जल्दी बढ़ती है। जो छोटे कद के हैं, 5 से 6 इंच हमने एक्स्ट्रा हाइट देखी है मोरिंगा के, ये जादू करता है। हमारे यहाँ एक और बड़ा मेजर मसला है कि माएँ बच्चों को दूध नहीं पिलाती, क्योंकि वो कहती हैं हमारे पास दूध नहीं है। आजकल की खुराकें ऐसी हैं, उनका कसूर नहीं है, हम प्रोसेस फूड की तरफ चले गए हैं। जब नेचुरल चीज़ को आप छोड़ेंगे, आपको यही नुकसान होंगे। तो इसमें क्या करता है कि ये माओं का दूध बढ़ा देता है। इस सेक्शन में ह्यूमन साइकिल में भी हमने इनको इस्तेमाल कराया है, और अब हमने इसको पोल्ट्री में भी दे रहे हैं। लोगों की जो गलत प्रैक्टिसेस हैं मुर्गियों को बड़ा करने की, उनको हम कह रहे हैं उसकी जगह सोहांजना नेचुरल तरीके से मुर्गियों को बड़ा करें। तीसरा, हम इसको रिसर्च सेंटर्स हैं, बफलो रिसर्च सेंटर है पत्तोकी में, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का, वहाँ भी हमने ये इंट्रोड्यूस कराया है। वहाँ 3 एकड़ में ये लगाया भी है। और जो वहाँ पे हमने दिया है, एक भैंस को एक ऑक्सीटोसिन टीका लगाया जाता था
عام طور پہ جو ایک فیمیل گروتھ ہارمون ہے جس کا بڑا گندا افیکٹ ہے، بچیاں جلدی جوان ہوتی ہیں، ہاتھوں میں پیر جلدی بال نکلتے ہیں، بچے ان کا جو گروتھ ہارمون سارا ڈسٹرب ہو جاتا ہے، اس میں یہ بہت کام کرتا ہے. یہ فیمیل ملک پروڈکشن لیکٹیٹنگ مدرس کی بہت بڑھا دیتا ہے. تو انسانوں میں بھی، اور پھر ہم نے اس کو ڈیری میں بھی یوز کرا ہے، اس سے بہت فرق پڑ رہا ہے. اس کے فوائد بہت سارے ہیں. بہت زیادہ ہیں، اور میرے خیال میں اسی ایک میں نہیں بیان کیے جا سکتے، لیکن پاکستان میں اس کو مزید اس کی ہمیں ضرورت ہے. یہ سمجھ لیں کہ آج کل کرونا کے ٹائم پہ، پینڈیمک کے ٹائم پہ اس کی ایک چمچ ہر بندے کو ضروری ہے. ہم نے کرونا کے پیشنٹ کو دیا ہے اور اس نے وہاں سے ریکوری کی ہے. یہ کرونا کے لیے میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ مجھے کسی کرونا والے سے ملائیں اور میں اس سے گلے بھی ملوں گا اور وہ بھی بولوں گا ہم نے کہا کہ یہ راز کیا ہے کہ آپ کورونا سے بالکل نہیں ڈرتے. کہ میں اس کا ایک چمچ روز لے رہا ہوں. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، اوپن چیلنج کرتا ہوں، مجھے کورونا کی کسی پیشنٹ کے پاس لے جائیں، میں جنازوں پہ بھی جا رہا ہوں. میں ایس او پی ساری ہوتی ہیں، لیکن میں کسی کو اچھوت نہیں سمجھ رہا، اور نہ میں چاہوں گا کہ کوئی اور اچھوت سمجھے. صرف آپ نے مورنگا کے اوپر اعتماد ہے اتنا، اور اس کے فوائد. تو بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مورنگا جیسی چیز پیدا کی ہے، تلسماتی کرشماتی معجزاتی. جب ہم اس ایج میں رہ کے ہمیں معجزے دیکھنے کو مل رہے ہیں، کیوں نہ اس کو اویل کیا جائے. تو اس لیے اس پودے کا سب سے بڑا کام ہے یہ آپ کریں. ہم نے ایک ڈرنک بنائی ہے، ادھر لانا بیٹا. یہ مورنگا کی ہی ایک ڈرنک ہے. میں آپ کو ایک مورنگا کی ہی ڈرنک بنا دی ہے، یہ مورنگا اور تو اس کا کیا فائدہ ہے جی؟ مورنگا کی ڈرنک ہے. اس کے ساتھ ہم نے ہمارے پاس فارمرز تھے جو گلاب کی پتیوں پہ یہ لوگ کام کر رہے تھے. گلاب صرف یا تو جنازے پہ پھینکا جاتا تھا یا شادیوں پہ پھینکا جاتا. گلاب کا اس کے علاوہ کوئی کام نہیں تھا. ہم نے گلاب کی جو پتی نکال کے جو پنکھڑی رہ جاتی ہے اس کا کعوہ بنتا ہے بہت زبردست. ٹھیک ہے، اس میں وہ بھی شامل کیا گیا اور اس کے اندر مورنگا بھی شامل کیا. آپ ذرا ٹیسٹ کریں، پھر مجھے بتائیں اس کا کیا ذائقہ ہے، کتنا ریفریشنگ اور آپ کو انرجی کتنی آتی ہے اس کے بعد. یہ آپ کے انرجی لیول کو یہاں تک لے کے جاتا ہے. بہت زبردست اس کا انرجی لیول ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انٹرپرینورشپ ایک کریٹ ہوتی ہے اس طریقے سے. اس کے تو یہ اگر آپ بتاتے جائیں کہ یہ گھروں میں یہ گملے کے اندر ہم لگا سکتے ہیں، یہ کون سا ہے؟ اس میں یہ جس میں جو آپ کو میٹھا لگا نا، ہم نے اس کو اسٹیویا میں بنایا ہوا ہے. اس پودے کا نام ہے اسٹیویا. آپ اس کو ٹیسٹ کریں. یہ تو میٹھا ہے. یہ آپ کو میٹھا لگ رہا ہے نا، اس میں چینی سے 30 گنا زیادہ مٹھاس ہے، اور یہ ایک سپر فوڈ اٹ سیلف بھی ہے. اس کو کھانے کا نقصان کے بجائے الٹا فائدہ ہے. آپ نے اگر یہ روز لے لیا اور روٹین میں لے لیا، جیسے ہم نے مورنگا کا ایک چمچ لیا، اس کے 4 پتے لیے، چیا سیڈ، کنوا جس کے بارے میں ابھی آپ کو بتاؤں گا، وہ تھوڑا تھوڑا لے لیا، آپ کی ڈیلی ڈوز پوری ہو گئی، کمپلیٹ فنشڈ. اس کے بعد آپ کی جو بھی باڈی کی ضرورت ہے پوری ہو گئی ہے. باڈی آپ کے لیے فائٹ کرنے کے لیے تیار ہے. آپ کا امیون سسٹم آپ کا اتنا اسٹرانگ ہو چکا ہے کہ آپ اس کو یہ شوگر کے پیشنٹس کے لیے بھی فائدہ مند ہے. جی شوگر کے پیشنٹس کے لیے فائدہ مند ہے. اس کے ڈرائی لیوز بھی آج کل مارکیٹ میں آ رہے ہیں. میرا مشورہ یہ ہے کہ پہلے تو اس کا پودا لگائیں اپنے گھروں میں. ٹھیک ہے، ایک بش ٹائپ کا ہوتا ہے، اس کی کٹنگ لگاتے رہیں تو یہ اور بڑھتا رہتا ہے، یہ کبھی ختم نہیں ہوتا. اور اس کو استعمال کس طرح سے کیا جاتا ہے؟ اس کا استعمال اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ آپ نے اس کے اتنے سے پتے لے لیے اور ڈرائی جگہ رکھ دی کسی جگہ. 2 دن میں یہ ڈرائی ہو جاتا ہے. آپ نے دھوپ میں نہیں رکھنا ہے، سائے میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے، خشک کر لینا ہے. جب بھی آپ چائے پئیں، کافی پئیں، کچھ کریں تو اس میں ایک پتا اس میں ڈال لیں، یہ اس میں حل ہو جائے گا. چینی کی جو ہے وہ بھی پوری کر رہا ہے، ریپلیس کر رہا ہے چینی کو، اور اس کے اندر پاور اس سے زیادہ ہے، انرجی زیادہ ہے. اس کے اندر منرلز، اس کے اندر جو باقی چیزیں ہیں جو ایک ہربل سپر فوڈ میں ہونی چاہیے وہ اس کے اندر ہیں. اس کے آپ کو فائدے بھی ساتھ. 300 بیماریوں کا علاج اس ایک پودے میں، یہ بڑا خاص پودا ہے. اس کو میریکلس ٹری بھی کہا جاتا ہے پاکستان میں. اس کو تلسماتی پودا یا معجزاتی پودا بھی کہتے ہیں. کہ مجھے کسی کرونا والے سے ملائیں اور میں اس سے گلے بھی ملوں گا. یہ آپ کے انرجی لیول کو یہاں تک لے کے جاتا ہے. مورنگا کی فارمنگ پہ 8 بلین روپیز کا انڈیا سالانہ ریونیو کما رہا ہے.
ٹھیک ہے. اس کے پتے دنیا میں مشہور ہیں. اس کو آپ کو کچھ اس کی مارکیٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ سب سے بڑی بات، یہ دنیا بھر میں استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ پاکستان کا نیٹو پودا ہے، یہ انڈیا کا بھی نیٹو پودا نہیں ہے.